बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, माइज़ा ज़ुल्फ़िकार जो कि बरतानिया से पाकिस्तान आई, DHA के फ़ेज़ 5 में अपर पोर्शन में वो रह रही थी अपनी दोस्त के साथ और उसे मार दिया जाता है। सुबह सवेरे सहरी के बाद वो अपने दोस्तों के साथ बाहर से वापस आती है और उसके बाद उसकी लाश जो है घर की मुलाज़मा देखती है और फिर पुलिस को फ़ोन किया जाता है। इसके हवाले से मैं आपको डिटेल पिछली वीडियोज़ में देती रही हूँ। आप चाहें तो इस वीडियो के साथ उसका लिंक लगा होगा, आप उसे चेक कर लीजिएगा। आज इस वीडियो में बहुत ही इंपॉर्टेंट डिटेल्स इस केस के ऊपर मैं आपको देने जा रही हूँ। इस वीडियो को बड़े गौर से सुनिएगा जो लोग इस केस को फॉलो करें, क्योंकि बड़े ही अहम इंकशाफात हैं इस पूरी वीडियो के अंदर थ्रू आउट। सबसे पहले माइज़ा के वालिद का एक बयान है, वो आपको बताना है। उसके बाद CCTV कैमरास जो हैं उन्होंने इन दो लड़कों यानी कि जदून और दूसरा जो बट है उसके हवाले से क्या चीज़ें बताई हैं वो मैं आपको बताऊंगी। तीसरी चीज़ जो है वो माइज़ा यहाँ पाकिस्तान में क्यों थी, क्योंकि मुख्तलिफ बातें की जाती रही, असल वजह क्या है। जो करीबी ज़राए हैं, जो घर के फैमिली के लोग हैं, उन्होंने अब जो वजूहात बताई हैं वो मैं आपको बताऊँगी, क्योंकि मुख्तलिफ चीज़ें हम तक भी पहुँचती रही, हम भी रिपोर्ट करते रहे। लेकिन अब जो एग्जैक्टली उसके घर वालों का कहना है, उसके वालिदैन जो हैं वो भी पहुंच चुके हैं, भाई जो हैं उसके अभी वहाँ वापस ही मौजूद है, लेकिन उसके वालिद और वालदा जो है वो यहाँ पर इसलिए पहुँचे हैं ताकि इस केस की जो प्रोसीडिंग है उसको भी देखें और जो मुलजिम है, मुजरिम है, उनको कैफ़े किरदार तक पहुँचाया जाए। अब मामलात क्या हैं वो ज़रा उस तरफ आ जाते हैं। सबसे पहले वालिद का बयान मैंने आपको बताना है, CCTV कैमरा क्या कहता है वो आपको बताना है। उसके बाद मैंने आपको बताना है कि माइज़ा यहाँ पर क्यों थी, और चौथी बात फिर जो सबसे अहम है, ये जो दो लड़के हैं जदून और बट, ये लोग कौन हैं, इनका ग्रुप क्या है, इनके बारे में कुछ बड़े ही अहम चीज़ें मालूम हुई हैं। इनके पास्ट के जो ताल्लुकात थे, एक बड़े वज़ीर की बेटी है उसके साथ जो ताल्लुकात इनके रहे थे, इनके रेपो, इनके फ्रेंड्स का इनके बारे में क्या कहना है, और माइज़ा और जदून के बारे में इनके फ्रेंड्स का क्या कहना है, ये सब मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले वालिद का बयान, इनके वालिद का ये बयान है। उन्होंने बड़ा दावा कर दिया, उन्होंने कहा है कि मायरा को धोखे से यहाँ पर बुलाया गया था। माजिद के साथ मैं माइज़ा शुरू में बोलती रही हूँ। मायरा को धोखे से यहाँ बुलाया गया था और धोखे से बुलवाकर माइज़ा को यहाँ पर कत्ल किया गया है। ये इसके वालिद का बयान जो है वो सामने आया। उन्होंने कहा कि वो उसने LLM किया था, बहुत ही इंटेलिजेंट थी, बहुत ही हंसमुख थी और अच्छा बोलने वाली लड़की थी। पाकिस्तान के लिए वो कुछ करना चाहती थी, इमरान खान से उसे बड़ी उम्मीदें थी और वो ये उम्मीदें लेकर यहाँ पाकिस्तान एक शादी में आई थी। अच्छा, बेसिकली मायरा यहाँ पर शादी पर आई थी, अपने वालिदैन से नाराज़ होकर नहीं आई थी। कुछ लोगों ने वीडियोज़ में ये भी कहा कि कोई नाराज़गी थी, हम तक ये इतलात पहुँचती रही। लेकिन मायरा जो है यहाँ पर अपनी कज़न की शादी अटेंड करने के लिए आई थी आज से 2-3 महीने पहले, और इसके वालिद का कहना है कि चूँकि यहाँ पर फ़्लाइट्स जो है कोविड की वजह से लग गई थी इमरजेंसी, और UK से फ़्लाइट्स जो है नहीं, मतलब कोविड की वजह से ट्रैवल कर पा रही थी पाकिस्तान से UK, और जो लोग अगर उन्होंने जाना था तो उन्होंने वहाँ जाकर फिर क्वारंटाइन करना था, एक होटल में ठहरना था जिसमें $1750 देने पड़ने थे। तो इसके वालिद का कहना है कि इसका ये कहना था कि मैं इतने पैसे क्यों दूँ, वहाँ जाके मैं होटल में रहूँगी, क्वारंटाइन करूँगी, तो मैं इतना टाइम थोड़ा पाकिस्तान में गुजार लेती हूँ अपने दोस्तों के साथ। यहाँ पर मायरा के कुछ अच्छे दोस्त बने थे उसके मुताबिक, और वो उनके साथ थोड़ा टाइम भी स्पेंड करना चाह रही थी। तो उसने कहा कि मैं तब तक यहाँ रुकती हूँ, जब थोड़ी सी रिलैक्सेशन होगी और ये क्वारंटाइन वाला मामला ख़त्म होगा तो मैं वापस आ जाऊँगी। तो शी स्टार्ट स्टेइंग बैक। तो यहाँ पर वो अपने जो नए दोस्त बने थे जिनसे इसकी मुलाकात हुई शादी पर, वहाँ पर और लाहौर में और इस्लामाबाद में, और उनके साथ फिर इसकी बातचीत बढ़ी और उसके बाद उसने अपने दोस्तों के साथ मिलकर रहना शुरू कर दिया। कुछ लोग कहते हैं कि जदून भी जहाँ पर इसने घर किराए पे लिया था वहीं पर रह रहा था, लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि ऐसा नहीं है, लेकिन उसका आना जाना बहुत था। मायरा के साथ वो बहुत देखा जाता था, आता जाता रहता था। तो ये एक वजह थी कि मायरा जो है यहाँ पर अपनी दोस्त के साथ ठहरी थी। ये वो लोग थे जिनके साथ इसकी दोस्ती जो है सोशल मीडिया के ऊपर और ज़्यादा बढ़ी, और फिर इसने इकरा और इन लोग के साथ मिलना जुलना और रहना शुरू कर दिया। अब इसने कंप्लेन कराई हुई थी बट के ख़िलाफ़, लेकिन जदून के हवाले से भी कुछ मालूमात हैं कि पहले इनकी दोस्ती थी, फिर मामलात ख़राब हुए, फिर इसने इसको तंग करना शुरू किया, फिर इसने अपने दोस्तों के ज़रिए से माफ़ी मंगवाई, एक वीडियो जो है वो भी अपलोड की गई। ये भी बातें बताई जा रही हैं। अब ये तमाम तर तो मालूमात मैंने आपको दे दी। अब CCTV कैमरा, क्योंकि इन्वेस्टिगेशन जो है वो इस मामले की हो रही है और CCTV कैमरास जो सामने आए हैं उनसे ये पता लगता है कि जदून जो है वो उस वक्त इस्लामाबाद में था
اور 7 جو ہے وہ لاہور میں اپنے گھر میں تھا۔ اب زیادہ جو شک کیا جا رہا ہے انہی 2 افراد کے اوپر کیا جا رہا ہے، کیونکہ جدون کے ساتھ اس کی پہلے دوستی، اور دوستی کے بعد ناراضگی کے بعد وہ ویڈیوز اور وہ تھریٹس وغیرہ جو اس کو تھے، جو اس نے اپنے انکل کو جا کے بتائے تھے۔ اور دوسرا لڑکا ہے سعد، جو اس کو اغوا کرنے میں بھی اس کا کہنا ہے کہ ملوث تھا، اور اس نے اس کے ساتھ زبردستی کرنے کی کوشش کی۔ اب قریبی دوستوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ یہ دونوں لڑکے جو ہے اس سے شادی نہیں کرنا چاہتے تھے، بلکہ تعلقات رکھنا چاہتے تھے، کیونکہ شروع میں یہ خبریں بتائی جا رہی تھیں کہ شادی سے انکار پر انہوں نے مائرہ کو دھمکیاں دینا شروع کر دی تھیں، لیکن اصل میں مائرہ کو دھمکیاں وہ جو دے رہے تھے اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ اس کے ساتھ دوستی سے آگے کے تعلقات چاہتے تھے۔ اچھا، اب یہ جب CCTV کیمرہ کنفرم کرتی ہے کہ ایٹ ٹائم آف مرڈر جدون جو ہے وہ اپنے گھر میں اسلام آباد میں تھا اور سعد اپنے گھر لاہور میں تھا، تو اب پولیس جو ہے یہ بھی سسپیکٹ کر رہی ہے کہ یہ 2 جو لڑکے ہیں انہوں نے شاید کوئی کرائے کا قاتل ہائر کیا ہوگا اور اس سے یہ کام کروایا ہوگا۔ یہ 2 لڑکے جو ہیں یہ امیر گھروں کے ہیں، لاہور کی ایلیٹ کلاس کی یہ بیسیکلی کہانی ہے، اور یہ ان لڑکوں کے بارے میں اب ان کے قریبی دوستوں نے نام نہ بتانے کی شرط پہ کچھ چیزیں بتائی ہیں، وہ میں اب آپ کے ساتھ ذرا شیئر کر لیتی ہوں۔ میں نے تھمبنیل کے اوپر جدون کی اور بٹ کی تصویر بھی لگائی ہے، جس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہاتھ میں گن لے کر، اور بلکہ گن تو ہم لگا نہیں سکتے تھمبنیل کے اوپر، لیکن ان کی بہت سی تصاویر ہیں ہاتھوں میں گن لے کر، اور شوشا، اور ایک جو ایلیٹ اپر کلاس ہے لاہور کا اس سے ان کا تعلق ہے، جس میں پارٹیز اور الکوہل اور ساتھ میں نشہ اور ڈانس اور لڑکیاں، یہ چیزیں جو ہیں یہ بڑی کامن ہیں۔ اب ان کے دوستوں کا سب سے پہلے تو یہ کہنا ہے کہ وہ مائرہ سے شادی نہیں بلکہ تعلقات استوار کرنا چاہتے تھے، اور انکار پر انہوں نے اسے دھمکیاں دینی شروع کر دی تھی۔ مائرہ جس کی ان کا کہنا ہے کہ وہ آلریڈی انگیج تھی اسلام آباد میں ایک لڑکے کے ساتھ، جب وہ پاکستان آئی ہے، واپس پاکستان آئی ہے تو وہاں پر اس کی ملاقات ہوئی ہے، اور اس کے بعد وہ اس لڑکے سے انگیج تھی۔ یہ 2 لڑکے جو ہیں یہ دوست ضرور تھے، لیکن یہ دوستی سے زیادہ ان سے کوئی تعلق رکھنا شاید نہیں چاہتی تھی، لیکن پھر اب معاملات یہ بھی ہے کہ جدون کے ساتھ اس کو بہت زیادہ دیکھا گیا، یہ کہا جا رہا ہے کہ جدون کے ساتھ شاید اس کی دوستی کافی زیادہ تھی، لیکن پھر وہ دوستی ختم ہوئی، جس کا کہ جدون کو بڑا دکھ بھی تھا، اور پھر جس طرح سے اس کی انسلٹ ہوئی، اسے معافی منگوائی گئی، اور وہ تصاویر جو ہے وہ شیئر کی گئی، اس کا بھی شاید اس کو ایک رنجش تھی اس کے دل میں، جس کا کہ بدلہ یہ ہو سکتا ہے، ابھی اس بارے میں کنفرم نہیں کہا جا سکتا۔ اچھا، اب انہوں نے یہ بھی کہا کہ جدون کی ایک فیس بک پوسٹ بھی تھی جس کے اوپر اس نے ایک یہ بات شیئر کی تھی کہ ریونج از اے ڈش بیسٹ سروڈ کولڈ، ٹھیک ہے، بدلہ جو ہے وہ ایک ایسی ڈش ہے جو بہترین سرو ہوتی ہے جب وہ ٹھنڈی ہوتی ہے، یعنی کہ معاملہ ذرا ٹھنڈا ہو جائے تو پھر ریونج لیا جائے۔ اچھا، اب جدون کے بارے میں قریبی دوست کا یہ بھی بتانا ہے کہ اس نے اس سے پہلے بھی اپنی ایک دوست کو اسی طرح سے تھریٹن کیا تھا جب اس نے اس کو ریجیکٹ کیا تھا، پھر اس نے اس کو پریشرائز کرنا شروع کیا، اسے ڈرانا دھمکانا شروع کیا، لیکن چونکہ وہ لڑکی جو تھی اس کا تعلق ایک بااثر گھرانے سے تھا، اور خاص طور پہ اس کے والد جو ہے وہ پولیٹیشین ہے، اور اس وجہ سے اس لڑکی کا نام جو ہے انہوں نے بھی صیغہ راز میں رکھا، اور اگر ہمیں بھی پتہ ہوتا تو میں بھی یقیناً اس کو صیغہ راز میں رکھتی، لیکن یہ لڑکی جو ہے چونکہ اس کا تعلق ایک پولیٹیکل فیملی سے تھا اور اس کے والد جو ہے وہ پولیٹیشین ہے، اس وجہ سے وہ اس لڑکی کو زیادہ ڈرا دھمکا نہیں سکا، اسے نقصان نہیں پہنچا سکا۔ اب اس پورے گروپ کے بارے میں ان کے دوستوں کا یہ کہنا ہے کہ یہ ایک بڑا ہی کریزی، ایک سائیکوٹک، یعنی کہ ایک دماغی نفسیاتی مریض ٹائپ کے جو لوگ ہوتے ہیں اس طرح کے یہ لوگ ہیں، اور یہاں پر الکوہل اور ان چیزوں کا استعمال جو ہے، ان کی پارٹیز میں ڈرگس کا استعمال بہت زیادہ ہوتا ہے۔ یہ وہ ایسے لوگ ہیں جنہیں کوئی روک نہیں سکتا، بہت ہی رچ اور بڑے ہی کنیکٹڈ لوگ ہیں، بڑی کنیکٹڈ فیملیز ہیں، اور مائرہ کی جو فیملی ہے وہ تو باہر ہے اور وہ اتنی انفلوئنشیل نہیں ہے جتنے کہ یہ لڑکے جو ہے جو یہاں پر رہتے ہوئے انفلوئنشیل ہیں، اس لیے ان کو یہ بھی ڈر ہے کہ یہ جو لالیس لائف سٹائل ہے لاہور کے رچ لوگوں کا، اس میں کہیں یہ کیس دب کر نہ رہ جائے، اور اس کے والدین جو ہے وہ چاہتے ہیں کہ اس کیس کو منطقی انجام تک پہنچائیں، اس لیے اس کے والد والدہ دونوں یہاں پر پہنچے۔ ان کی اکلوتی بیٹی ہے، 3 بھائی ہیں اور 1 بہن ہے، بھائی جو ہے وہ بھی بہت دکھی ہے، انہوں نے ایک باقاعدہ فنڈ جو ہے وہ اب اس کے لیے مائرہ کے لیے بنایا ہے کہ اس کے کیس کو منطقی انجام تک پہنچانا ہے، اور اس کے لیے اب وہ فنڈ ریزنگ بھی کر رہے ہیں وہاں واپس اپنے ملک میں، اپنے شہر میں۔ اور ایک اور جو سٹوری ان کے دوست نے ہی ان لڑکوں کے بارے میں بتائی ہے وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ یہی جو لڑکا ہے اس نے پہلے اپنی ایک جو ایکس گرل فرینڈ تھی، ایکس گرل فرینڈ جو تھی اس کی جب دوستی ایک اور لڑکے سے ہو گئی تو اس لڑکے کے گھر میں جا کے باقاعدہ فائرنگ بھی کی تھی، یعنی کہ اس طرح کے حرکات و سکنات بھی یہ کرتے رہتے ہیں۔ تو اب یہ خدشہ جو ہے ظاہر کیا جا رہا ہے کہ یہ جو لوگ ہیں انہیں یا تو کسی VIP جیل میں زیادہ سے زیادہ بھیجا جا سکتا ہے، یا پھر یہ ہوگا کہ یہ کوئی پیمنٹس کر کے، سیٹلمنٹس کر کے انہیں
چھوڑ دیا جائے گا، لیکن ان کے والدین چاہتے ہیں کہ ان کی یہ جو خوبصورت سی بیٹی تھی اور جس سے بڑی ان کی امیدیں تھیں اور ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا، جو وہاں پاکستان رک گئی ہے ایک شادی میں آنے کی وجہ سے، اور وہ انتظار کر رہے تھے کہ وہ واپس آئے گی، اور چونکہ وہ فارغ تھی ابھی اور اپنا ایک اچھا وقت گزاری تھی دوستوں کے ساتھ، تو انہوں نے بھی اس کو زیادہ فورس نہیں کیا کہ وہ واپس آئے، لیکن ان کو نہیں پتہ تھا کہ وہ اس طرح سے اس کا جنازہ لے کر یہاں سے جائیں گے، اس کی میت، اس کی ڈیڈ باڈی لے کر جائیں گے۔ یقیناً اس معاملے کو منطقی انجام تک پہنچنا چاہیے، امیر و غریب سب کے لیے قانون برابر ہونا چاہیے۔ مجھے مہرین سبطین کو اجازت دیجیے گا، اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔